अस्सलाम वालेकुम। कैसी है जनाब मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। और रब ताला से दुआ को हूँ कि रब ताला आपको वो यकीन दे जो कि आपकी दुआ के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है। आज मैंने यकीन पे इसलिए बात की कि बहुत सारे लोग जब मैसेज कर रहे होते हैं तो उसमें एक बात बोलते हैं, ये काफ़ी फ्रीक्वेंटली जो है ना, जब रिक्वेस्ट करते हैं कि आप हमारे लिए दुआ करें, तो साथ में कहते हैं कि हमारी तो होगी नहीं, शायद आपकी सुन लें। अच्छा, पहले दुआ के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि आपका यकीन हो कि अल्लाह ताला जो है ना वो आपकी दुआ ज़रूर कबूल करेगा। और आपको पता है कि रब ताला ने जो है वो हमें बता दिया कि रब ताला जो है वो हमारे गुमान के साथ है। हम जैसा गुमान रब ताला के साथ करेंगे ना, वो वैसा ही मामला हमारे साथ करेगा। और फिर क्या है कि यकीन, आप ये सोचें कि यकीन जो है वो चीज़ है जो कि आपके वो एनर्जी देता है जिससे कि आपके काम होते हैं। यकीन जो है ना वो एक्टिवेट करता है उस चीज़ के लिए आपके जज्बे को, जो चीज़ आपको चाहिए होती है। यकीन से ऐसा है कि आपको वो विज़न बन जाता है जिससे कि आपको वो एक विनर्स वाला एटीट्यूड, कहते हैं कि जो यकीन होता है ना आपके दिमाग में, वहाँ से आपकी कामयाबी जो है वो शुरू होती है, आपके उन ख्यालात से जो यकीन आपके अंदर होता है। तो आप ये सोचें कि अगर आपकी दुआएं कबूल नहीं हो रही तो आप गौर करें कि क्या आपको वाकई यकीन है कि ये काम अल्लाह ताला आपके लिए कर देगा। यहाँ मैं एक बात कहना चाहूँगी कि कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जो एज़ अ मुस्लिम जो है ना वो हमारे फ़ेथ का हिस्सा है, हमारे ईमान का हिस्सा है। और कुछ चीज़ें जो हैं वो इस तरह से हैं कि वो लॉज़ हैं, लॉज़ ऑफ नेचर हैं। वो चाहे आप मुसलमान हैं, चाहे आप नॉन मुस्लिम हैं, लेकिन चीज़ें आपके लिए वैसी ही होंगी क्योंकि वो कायनात के रूल्स हैं। उसमें से एक रूल ये भी है कि आप जो एक्सपेक्ट करते हैं ना वो आपके लिए होता है। ये है पिग्मेलियन इफ़ेक्ट। अच्छा, पिग्मेलियन इफ़ेक्ट जो है उसके ऊपर आप जाएं, इंटरनेट भरा पड़ा है। वो ये कि आप जिस किसी से भी कोई बात करते हैं, इवन एक इंसान से भी आप बात करने लगेंगे ना, अगर आपकी एक्सपेक्टेशन ये होगी कि वो बंदा जो है वो बात तो नहीं मानेगा, लेकिन चलो मैं कह के देख लेती हूँ। और इवन ये एक्सपेरिमेंट जो है ये बच्चों पे किए गए, और हम में से बहुत से लोगों को ये शिकवा होता है कि जो है ना वो माएँ कहती हैं कि बच्चों को जब वो बुलाती हैं तो बच्चे बात नहीं सुनते, तो एक्चुअली बैक ऑफ देयर माइंड वो ये सोच के बैठी होती है असर तो नहीं होगा, लेकिन चलो ये बात कह के देख लूँ। लेकिन क्या है कि ये एक्सपेरिमेंट्स किए गए डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशंस में, बच्चों पे, डिफरेंट लोगों पे, कि जो आपकी एक्सपेक्टेशन होती है ना अगले बंदे से, वो एक्चुअली आपका काम उसके अकॉर्डिंग होता है, अगले बंदे का रिएक्शन वैसे आता है। ये तो हो गए ह्यूमंस। और कि लेकिन ऐसा है कि इवन आप रब ताला से भी जब जो है वो एक अच्छी उम्मीदें लगाते हैं, तो ये है आपका पावर ऑफ बिलीफ। पावर ऑफ बिलीफ ऐसा है कि जो आप सोचते हैं ना, आपको यकीन होता है कि ये काम होगा, तो फिर रब ताला ने तो पूरे कुरान में आपको यकीन बनाने के लिए ही कितनी चीज़ें बोली कि जो मुझ पर तवक्कल करेगा मैं उसके लिए काफ़ी हो जाऊंगा, जो सब्र करेगा उसके लिए बहुत बड़े इनामात हैं। ठीक है, तो फिर क्या है कि आपको बहुत यकीन से दुआ मांगनी है कि रब ताला जो है वो आपकी दुआ को कबूल करेगा ही करेगा। और फिर आप देखें कि वहाँ से मुआवजे होंगे। अगर हम इतने ढीले ढाले फैक्ट में होंगे तो आप देखें, ना तो हम दीन के हिसाब से उसकी रिक्वायरमेंट पूरी करें दुआ कबूल करने की, और ना ही दुनियावी लिहाज से जो है, ना तो वो लॉ ऑफ एक्सपेक्टेशन पूरा हो रहा है, और ना ही जो है वो पावर ऑफ बिलीफ जो है ना उसकी कंडीशन मीट हो रही है। तो बराए मेहरबानी, अगर आपको ऐसा लगता है, और हम सब के साथ ये फेजेस होते हैं, ऐसा नहीं है कि ये किसी एक बंदे के साथ है, हम सब के साथ ऐसा होता है कि हम चीज़ें चाहते हैं कि बिल्कुल इंस्टेंट, जल्दी जल्दी, लेकिन वो काम हमारे नहीं हो रहे होते। तो उसके अंदर हमें ये देखना है कि कहाँ कमी है, हमारे यकीन में कमी है, हमारे अमल में कमी है, या फिर ऐसा है कि हमें जो चीज़ चाहिए रब ताला ने उसके लिए जितनी दुआ की क्वांटिटी रखी है, जिस तरह से रब ताला चाहता है कि उससे पहले हम अपग्रेड हों और ख़ुद को इस काबिल कर लें कि हम उस चीज़ को रिसीव कर सकें, तो हमें दुआ में वो मेहनत लगानी है। हमें अपने यकीन को सारे टाइम तक मज़बूत रखना है, तभी इंशाअल्लाह रब ताला हमारी दुआओं को कबूल करेगा। अच्छा, आज जिन सिस्टर ने जो है वो अपना मिरेकल बताया वो भी बहुत अमेजिंग है। अच्छा, एक चीज़ और कि ये सारी चीज़ों को जिनको हम मिरेकल्स कहते हैं ना, तो एक्चुअली इन लोगों ने बहुत यकीन से दुआएं मांगी होती हैं, और ये फिर ऐसा होता है कि हम जब इनको सुनते हैं ना, तो ये हमारे लिए एग्जांपल है कि हम अपनी जिन जिन चीज़ों के लिए दुआ मांग रहे हैं, तो फिर हमें ऐसे यकीन के साथ जो है ना वो अल्लाह ताला से दुआ मांगने कि रब ताला बस हमें चाहिए, हमें बेस्ट करके दें। और दुआ के बाद फिर ये यकीन भी हो कि दुआ कबूल होगी, और जिस फॉर्म में भी कबूल होगी इंशाल्लाह वो डिसीजन मेरे रब ताला का मेरे लिए बेस्ट डिसीजन होगा। ये सिस्टर जिनकी मिरेकल स्टोरी मैं आज शेयर कर रही हूँ,
یہ بتاتی ہیں کہ ان کے پاؤں کے انگوٹھے کے اوپر ایک معمولی سا پھوڑا نکلا۔ کہتی ہیں کہ میں محلے کے ڈاکٹر کے پاس ہی چلی گئی اور اس سے دوائی لے لی، لیکن کوئی فرق نہیں پڑا، بلکہ ایسا ہوا کہ مزید دوائی کھانے کے بعد وہ ریاکشن ہو گیا اور بیماری جو تھی وہ بڑھنا شروع ہو گئی اور ساتھ ساتھ جو ہے وہ پھیلنا بھی شروع ہو گئی۔ کہتی ہیں یہ دیکھ کر جب میں تھوڑی سی پریشان ہوئی اور پھر میں نے سوچا کہ میں جو اب ہاسپٹل جاؤں گی اور اسپیشلسٹ کو دکھاؤں گی۔ کہتی جب میں نے ہاسپٹل میں اسپیشلسٹ کو دکھایا تب تک میرا زخم جو تھا وہ کافی بڑھ چکا تھا اور کافی پھیل چکا تھا۔ کہتی کہ جب میں ہاسپٹل گئی ہوں اسپیشلسٹ کو دکھایا تو اس نے مجھے اینٹی بائیوٹکس دیے اور اس نے بولا کہ اس سے فرق پڑے گا انشاءاللہ۔ کہتی ہیں لیکن وہ جو کہتے ہیں نا کہ مرض بڑھتا گیا جو دوا کی، اینٹی بائیوٹکس کھانے کے بعد تو ایسا ہو گیا کہ وہ بالکل سپیڈ اپ ہو گیا اور زیادہ زخم خراب ہونا شروع ہو گیا اور زیادہ جو ہے نا وہ پھیلنا شروع ہو گیا۔ کہتی میں بہت پریشان ہوئی کہ یہ کیا ہو رہا ہے کہ میں دوائی کھا رہی ہوں اور تو بھی اس کا ریاکشن ہو رہا ہے، وہ مزید خراب ہو رہا ہے۔ اور تب تک کہتی ہیں کہ پاؤں میں اتنی تکلیف ہونا شروع ہو گئی تھی کہ مجھے اس تکلیف سے درد ہوتا تھا اور بے انتہا اس درد کی وجہ سے میں ایک بے چینی کی کیفیت میں تھی اور چلنے میں بھی مسئلہ تھا ہی تھا۔ پھر کہتی ہے کہ میں نے دوبارہ گئی اور ڈاکٹر کو میں نے چیک اپ کرایا تو ڈاکٹر نے بتایا کہ بھائی یہ تو ایسا ہے کہ پاؤں کا یہ والا حصہ جو ہے نا یہ تو کاٹنا پڑے گا کیونکہ یہ پھیل رہا ہے اور یہ کچھ اس طرح کا انفیکشن سا ہو گیا کہ اس حصے کو جو ہے نا ہمیں کاٹ کے نکالنا پڑے گا، ورنہ یہ مزید پھیل گیا تو پھر اور زیادہ ایریا جو ہے نا وہ ہمیں کاٹنا پڑے گا۔ کہتی کہ یہ سننا تھا میں تو پریشان ہو گئی کہ میں معذور ہو جاؤں گی، یعنی مجھے اپنا ایک پاؤں کٹوانا پڑے گا۔ کہتی درد سے تو میں آلریڈی بے چین اور بے حال تھی، اس سوچ نے تو مجھے اور زیادہ دکھی کر دیا اور باقاعدہ ایسا ہوا کہ میں سوچ کے یہ کہ میں اپنا ایک پاؤں جو ہے وہ ضائع کر دوں گی۔ کہتی ہے کہ یہ سوچ کے مجھے ڈپریشن ہونا شروع ہو گیا اور پھر یہ کیفیت اتنی زیادہ ہو گئی تو انہوں نے درود شریف پڑھنا شروع کیا اور ساتھ ساتھ جو ہے نا وہ درود شریف پڑھتے ہوئے ان کے ذہن میں یہ آیا کہ اگر وہ درود تاج پڑھیں تو درود شریف جو ہے وہ بیماریوں کے لیے ہوتا ہے۔ تو انہوں نے کہیں یہ پڑھا ہوا تھا کہ 11 دفعہ اگر پانی پہ دم کر کے رکھ لیں اور سارا دن وہ پانی پیتے رہیں تو بیماریوں سے شفا ہوتی ہے۔ کہتی ہے میں نے بہت ہی یقین کے ساتھ جو ہے وہ یہ عمل کرنا شروع کیا۔ کہتی صبح اٹھتی اور پانی کے اوپر بہت ہی فوکسڈ ہو کے بہت کنسنٹریشن سے بہت ہی اچھے طریقے سے جو ہے وہ 11 دفعہ درود تاج پڑھ کے پھونک لیتی اور سارا دن جو ہے وہ پانی پیتی رہتی۔ کہتی ہے اور میں مسلسل اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتی چلی جا رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ میں بہت یقین سے پڑھ رہی ہوں، آپ نے مجھے شفا دینی ہے اور جو ہے نا آپ نے مجھے جو ہے وہ اس مشکل سے نجات دلانی، میں بالکل معذور نہیں ہونا چاہتی۔ کہتی چند دن ہی گزرے تھے کہ مجھے تھوڑا سا ڈفرینس فیل ہونا شروع ہوا اور گریجولی ایسا ہوا کہ اس میں چینج آنے لگا۔ کہتی یہ دیکھ کر تو میرا یقین اور بڑھ گیا، میں نے اور زیادہ توجہ اور دھیان جو تھا وہ درود تاج کے پڑھنے میں لگا دیا اور جب میں پڑھ کے پھونکتی تھی تو میرا پورا کنسنٹریشن ہوتا تھا اور میں اپنے یقین کو ہلنے نہیں دیتی تھی۔ کہتی ہوں پھونک کر روزانہ ایسے ہی پانی پیتی رہی اور فائنلی وہ دن بھی آیا کہ فل ریکوری کی طرف میں جانا شروع ہو گئی۔ آہستہ آہستہ جو ہے وہ انفیکشن جو ہے وہ ختم ہونے لگا، ڈرائی اپ ہونے لگا، وہ زخم جو تھا وہ شرنک ہونے لگا اور کرتے کرتے جو ہے وہ سوکھ گیا اور فلی ڈرائی اپ ہو گیا۔ اور کہتی ہیں کہ وہ چیز جس کے لیے ڈاکٹر نے مجھے کہا تھا کہ پاؤں کاٹنا پڑے گا وہ مکمل طور سے میرے پاؤں سے ختم ہو گئی اور میرا پاؤں جو ہے وہ بالکل صحیح ہو گیا۔ کہتی ہیں کہ یہ درود شریف کا ہی معجزہ ہے کہ آج میں مکمل طور پہ صحت مند ہوں اور کہتی ہیں کہ اس چیز کے لیے میں رب تعالیٰ کا جتنا بھی شکر ادا کروں وہ کم ہے کہ کیسے رب تعالیٰ نے درود پاک کو وسیلہ بنایا میری صحتیابی کا اور مجھے اتنی معجزاتی شفا عطا کی۔ اچھا اب یہ جو کچھ انہوں نے پڑھا تھا اس کا پروسیجر وہ بتا رہی ہیں کہ جو بھی کوئی بیمار ہو، چاہے اس کی بیماری چھوٹی ہے یا بڑی، ایون اگر آپ کو نزلہ تک بھی ہو جائے، کوئی موذی مرض ہو، کوئی چھوٹی کتنی چھوٹی بیماری کیوں نہ ہو کتنی بڑی بیماری، تو اس میں آپ کر سکتے ہیں۔ یا تو ایسا ہے کہ مریض خود یا پھر اس کے گھر والوں میں سے کوئی بھی جو ہے وہ درود تاج کو 11 بار پڑھ کے پانی پر دم کر دیں اور درود تاج کو بہت یقین کے ساتھ اور بہت ہی توجہ کے ساتھ پڑھ کے 11 دفعہ پانی پہ دم کریں اور مریض جو ہے وہ سارا دن صرف وہی پانی استعمال کرے اور یہ آپ کرتے رہیں جب تک کہ آپ مکمل طور پہ نہیں صحت یاب ہو جاتے۔ یہ سسٹر کہتی ہیں کہ جو کوئی بھی ایسا عمل کرے گا میں اپنے تجربے سے بتا سکتی ہوں کہ آپ کو اللہ تعالیٰ کامل شفا نصیب کرے گا اور آپ کو جو ہے نا کوئی لاجیکل ریزن بھی نہیں ملے گا کہ مطلب کس وجہ سے جو ہے وہ اس طرح شفا ہو گئی، آپ لاجیکلی اس کو ایکسپلین نہیں کر پائیں گے
اور رزلٹس ایسے ہوں گے کہ ڈاکٹرز بھی جو ہے نا وہ بے یقینی کا شکار ہو جائیں گے، وہ پریشان ہو جائیں گے کہ یہ کیسے ممکن ہوا۔ ایون ایسا ہے کہ اگر کسی کے چہرے کے اوپر چیچک وغیرہ کے داغ بھی اگر ہوں تو وہ اب بھی جو ہے نا وہ یہ نشانات کے لیے عمل کر سکتا ہے، یہ عمل اس کے لیے بھی جو ہے وہ بہت افیکٹو ثابت ہوگا۔ اور چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے جتنی دفعہ ممکن ہو سکے کوشش کریں کہ آپ کی زبان جو ہے وہ تر رہے درود شریف سے، اور اپنی صحتیابی کے لیے آپ نے خوب خوب دعائیں کرنی اور ساتھ میں یہ والا پانی پینا ہے، اور پھر آپ دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کیسی معجزاتی خیر نہیں دیتا انشاءاللہ۔ جزاک اللہ خیر سسٹر، رب تعالیٰ آپ کو اس نیک کام کا خوب خوب اجر دے انشاءاللہ، اور جو ہے وہ جو بھی آپ نے یہ شیئرنگ کی ہے رب تعالیٰ اس کو آپ کے لیے بہترین صدقہ جاریہ بنائے انشاءاللہ، آمین ثم آمین۔ آپ میں سے کسی نے بھی جو ہے وہ اگر اپنی میریکل سٹوری شیئر کرنی ہو تو آپ میرے ساتھ انسٹا کے اوپر جو ہے وہ شیئر کر سکتے ہیں۔ انسٹا کی آئی ڈی جو ہے وہ آپ کی اسکرین پر ڈسپلے ہو رہی ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اور آج سے آپ نے درود شریف پڑھنا اور اپنے یقین کو بہت مضبوط کر لینا ہے۔ رب تعالیٰ ہمارے گمان کے ساتھ ہے، اور جیسا ہم رب تعالیٰ کے لیے گمان کریں گے ویسا ہی رب تعالیٰ جو ہے وہ ہمارے ساتھ معاملہ کرے گا۔ تو پھر ملتے ہیں انشاءاللہ چھوٹی سی بریک کے بعد نیکسٹ ویڈیو میں۔ ٹل دین اللہ حافظ۔